قرآن پاک فرمایا وقضا رب کا اللہ تعبد الا ایاہ وبالوالدین احسانا اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما اللہ پاک دا قرآن دو دن ساتھیاں بار بار فرمائش کیتی ہے شاہ عبدل غنی رحمت اللہ علیہ دے جڑائے انہاں دی طرح اندر آواز اندر بھی قرآن سنایا جے حضرت جی قرآن پاک فرمایا وَوَسَّيْنَا نال انسان بِوَالِدَيْهِ احسانہ حَمَلَتْهُ اُمَّهُ قُرْغًا وَوَضَعَتْهُ قُرْبًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَاثُونَ شَهْرًا حَتَّى إِذَا بَلَغَ أَشُدَّهُ وَبَلَغَ أَرْبَعِينَ سَنَةً قَالَ رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي إِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ دعا کرو جتھے لیٹے نے اللہ قبر روشن فرما آمین